السلام علیکم ناظرین، تو موسم کے حوالے سے بہت بڑی اپڈیٹ لے کے آ چکا ہوں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں جو ہے محکمہ موسمیات نے جو ہے بارش کے لیے الرٹ جاری کر دیا ہے، جس میں سب سے پہلے ملتان، بہاولپور، بہاول نگر، رحیم یار خان، جام پور، ساہیوال، شورکوٹ اور لیا شامل ہیں۔ بارش کا جو پہلا اسپیل ہے وہ ادھر سے ہو کے ڈیرہ اسماعیل خان، بنو، میاں والی، فیصل آباد، اٹک اور سرگودے والی سائڈ پہ جو ہے ٹرانسفر ہو سکتا ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں جو ہے اس وقت موسمی صورتحال ہے وہ پہلے سے بہتر ہے۔ اس وقت جو ہے ملک کے کچھ علاقوں میں جو ہے اس وقت ٹوٹلی بادل چھائے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد والی سائڈ پہ جو ہے موسم آج ٹھنڈا اور خشک رہے گا، اور آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد کے قریب علاقوں میں جو ہے بارش کا امکان ہے۔ مظفر آباد کے قریب بھی ہلکی پھلکی بارش ہو سکتی ہے۔ صبح بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں جو ہے موسم گرم اور مرطوب رہنے کے علاوہ جو ہے بنگور، اوران کے گرد و نواح میں جو ہے تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تو کچھ علاقے جن میں جو ہے بلائی وسیع اور جنوبی پنجاب کے کچھ علاقے آتے ہیں، ادھر آج طوفانی بارش کے ساتھ ساتھ جو ہے گرج چمک کے ساتھ اولے پڑنے کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی آج جو ہے موسم کافی ٹھنڈا رہنے کی جو ہے محکمہ موسمیات نے بتایا ہے، ادھر بھی کافی ٹھنڈا رہے گا۔ ادھر جو آج کا سینٹی گریڈ ہے، جو آج کا درجہ حرارت ہے، وہ تقریباً 20 سے 25 ملی میٹر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آج جو ہے سب سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے دالبدین میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، اس کے بعد مکنڈی میں جو ہے 45 ملی میٹر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو اپڈیٹ اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ